السلام علیکم فرینڈس، انمول سمارٹ کیٹل فارمنگ یوٹیوب چینل، آپ دیکھ رہے ہیں شیخ خان منڈی۔ ملتے جلتے پرنٹ میں یہ جو بچے آج چھوٹے بڑے ہیں دونوں کے، کیا منگ رہے ہو؟ ایک کسی منگ دے دیجیے، اسی بڑے کا ایک اسی، چھوٹے کا اکیلا اسی۔ کھیرے ہیں دونوں؟ دونوں کھیرے ہیں، جلدی بول گیا ہے مجھے، 85 94 883 83۔ یہ بھائی کا نمبر ہے جی، یہ دیکھیں جی اس کا ریٹ پوچھتے ہیں، کیا مانگ رہے ہیں اس کا؟ کھیرا ہے؟ ہاں پتا کھیرا چاچو، گندا ٹائم پہ تھی۔ کتنے پکا پکا مانگ؟ ہاں 82 ہزار۔ 82 جی، تھوڑا چلا دو، جوڑی کا کیا مانگ رہے ہو؟ گہنے ہیں دونوں، چھوٹے کاد والے؟ ہاں چھوٹے کاد والے۔ فون نمبر دو، موبائل نمبر، چلاؤ ان کو، چلاؤ چلاؤ۔ رجحانی بریڈ کے ہیں جی یہ چھوٹے کاد والے، فوٹو کیا مانگ رہے ہیں؟ اس کے 85 85 اس کے بھی نہیں، وہ بھائی کا ہے اس کے 75 75 اور اس کے 85 85۔ اس بھائی کے پاس یہ جانور ہیں 85 85 ایوریج ان کی پرائسز ہیں۔ اب میں پیچھے کہاں جاؤں دور سے دکھانے کے لیے بھائی؟ یہ بھی 85 وہ بھی، اور یہ دیکھیں دوستو یہ بچڑوں کی لاٹ ہے، اس میں دو ہیں، ایک ایک 5 کا، ایک یہ جس کو ہاتھ لگا رہے ہیں یہ ایک 10 کا ہے، اور اگلا جو بلیک اینڈ وائٹ مکھی کن ہے وہ ایک 5 کا، باقی سارے 85 85 کی رینج کے بچڑے ہیں۔ اب دور سے دکھائیں آپ کو، یہ بلیک والا ایک 5 کا ہے، یہ ایک 10 کا ہے، باقی سارے 85 85 میں۔ یہ سندھ سے آئے ہیں بھائی، گھر کسے، کچھ لوگ بہاولپور سے آتے ہیں، کچھ لڈن سے، بعض دفعہ بہاول نگر سے بھی آ جاتے ہیں، اور یہ سندھ سے آئے ہوئے ہیں، اور کاٹو مال خریدنے کے لیے تو کوئٹہ سے بھی بہت لوگ آتے ہیں، کراچی سے بھی، حیدرآباد سے بھی، سکھر سے بھی۔ یہ ایک بچھڑی ہے، اس
کا ریٹ نہیں پتا، ساہیوال بریڈ دس. یہ بھائی آ گئے ہیں جی بچھڑی والے، 110,000 اس بچھڑی کی ڈیمانڈ. کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ہم وہ گھوٹکی سے آیا جس کا مال بنا ہے. آپ بہاولپور سے آئے ہیں، اس بچھڑی کا بتائیں. اس کا لاکھ ہوگا، 1,00,000. ٹیلی فون نمبر ہے آپ دیں گے؟ ہاں جی دے رہے ہیں. بولیں. 0304 0307 17 17 82 019 019. اگلے کا ریٹ بتا رہے ہیں، اگلے کا بھی بتا رہے ہیں. اگلا یہ بچھڑی ہے، یہ بھی بچھڑی ہے. ہاں بچھڑی، ہاں اس بھائی کے پاس بچھڑی ہیں جی. یہ 1,00,000 میں، یہ اس میں کافی گنجائش ہے جی. دو دام کا یہ اچھی کوالٹی میں ہے بچھڑی. یہ دیکھیں اس کی جالر وغیرہ، پرنٹ تیز ہے اس کا. کتنے مانگ رہے ہیں اس کے؟ 120. 120. یہ بتائیں، یہ ہماری نہیں، یہ آپ کی نہیں ہے ساری؟ کون ہے اس کے ساتھ بھائی؟ وہ بھائی نیچے بیٹھا ہے. یہ دیکھیں جناب، آج میں نے ادھر اتنی زیادہ بچھڑیاں دیکھی ہیں اکٹھی. یہ بتاؤ، یہ پہلے سوئی ہے؟ دو دانت ہے یہ؟ ہاں یہ دھندی ہو رہی ہے. دھندی ہو رہی ہے؟ کیا سوئی نہیں ہوئی؟ کبھی کبھی نہیں سوئی؟ نہیں. کتنے مانگ رہے ہیں اس کے؟ 90,000 کا. 90,000 روپیہ. اس کے 85,000. 85. یہ بھی کھیری ہے؟ ہاں جی. اور یہ گلابی نوز ہے علی؟ ہاں. ایسی خود لئیے پالن واسطے، یہ نہیں بیچنا؟ یہ نہیں بیچنی. کنے دی لئیے؟ چل 10,000. 1,80,000 دی لئیے خود. 1,80,000 جی، ایسی خود لئیے. یہ کیڑی خوبیت ہے انہاں دی؟ اے دیکھیں پانڈی بچی ہے، ہوٹ گلابی ہے، منہ وچ پیا چھوٹا جا. اسی پیسے بدلن دے نہیں، اسی شوق دا بھرا ہے. سن دل نہیں لگے اسی پیسے نہیں دیکھے. اس طرح دیا تھوڑے کول روزانہ کئی آندیاں ہون گیاں وپاری ہو؟ پر اے کھڑیاں نے، اے کھڑیاں پر ادن چیز نہیں آندی. ساڈا فارم بنایا ہویا تساں؟ ہاں فارم بنایا ہے. اچھا بریڈنگ کروا رہے ہو بچیاں نوں؟ اچھا اینو اللہ دا کر کے اگلی تے دکھا. 5 بچڑی یہ کہہ رہے ہیں بھائی کہ میں نے اپنے لیے. کافی گنجائش ہے جی. اچھا ٹھیک ہے، یہ دیکھو جی، یہ اس کا کیا مانگ رہے ہو؟ 65,000. دیکھیں جی 81,000 اور 65,000 کا فرق. یہ بلیک دا دس، اے 95 جی. 95 جی. اگلی بتا، یہ بلیک، یہ علی 90 جی. اے دو دن دے؟ ہاں جی دن دی 90 جی. لڈن بھی جانے ہو تو سر؟ ہاں جی لڈن ہی جانا ہے، لاہور دی منڈی کر رہے بھالپور دے سر. ہے شاہد ملدا تانوں جی؟ شاہد شاہد کیڑا ہمیں جانا ہے سپر ٹی وی والا شاہد سارا بھائی. ہاں اوتھے ٹکر دا بھالپور تو دا بھائی. اسی سر اپنا کام نال کام کوئی سے پہلے محبت کیتی. اچھا اے دس، اے دس، اے لے جو 80,000 دی. 80,000 دی جی. اوتھوں چولستانی بچھڑیاں لے کے آیا کرے؟ اے چولستانی پیور چولستانی. اچھا یہ پیور 24 جنوں مرضی دکھا لو، سناسی بنے دکھا لو، پیور 24. کنے مانگ رہے ہیں؟ 80,000. یار تیرے نال تو پھر عرفان سستیاں بھیجدا ہے. عرفان حفیظ. اے لے، اے مانگ رہے. ٹیلی فون نمبر دس. 0360 0360 63 1594 63 1594. اے دا دس، نا میرے نال اللہ دیتا ہے. اللہ دیتا ہے. اے دوسرے بھائی دی ہے نا؟ ہاں.
ہاں وہ میں ریٹ لے لیا اچھا وہ لال دا دس جڑی میں لینی سی دل من لے جانا جھوٹ نہیں بول کے کدی زندگی چ بیچا اچھا سودا ہے نصیب بچے لینے واسطے صحیح ہے جی ہاں بچے واسطے صحیح ہے پہلا 40 سال